अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से नमाज के जरिए। सबक नंबर 7A में आपको खुशामदीद। आज के सबक में इंशाअल्लाह हम रुकू और सुजूद की जो दुआएं हैं वो सीखेंगे और ग्रामर का जो पार्ट है उसको आगे लेके चलेंगे और उसमें मजीद जो है वो हम इला मा इंदा जैसे जो अल्फाज हैं उनको सीखेंगे और इनका यूज जो है वो हम देखेंगे कि कैसे होता है इंशाअल्लाह। टोटल नहीं 15 अल्फाज सीखेंगे जो कुरान पाक में तकरीबन 1400 बार रिपीट हुए हैं और इस तरह से आज के सबक के इख्तिताम तक इंशाअल्लाह हम लोग टोटल 80 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान पाक में 26,000 बार रिपीट हुए हैं। रुकू के अज़कार जो हैं उसमें सुब्हान रब्बी अल अज़ीम, पाक है मेरा रब अज़मत वाला। हम सब लोगों को ये याद है और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला तौफीक देते हैं और नमाज में हम इसको पढ़ते हैं। तो आज ज़रा डिटेल में देखते हैं कि ये दुआ क्या है, क्या जिक्र है जो हम ये करते हैं। तो सुब्हाना हर ऐब और बुराई से पाक, प्योर यानी बिल्कुल जो प्योर ज़ात होती है इसमें किसी तरह की कोई इम्प्योरिटी नहीं है। तो जैसे हम कहते हैं ना कि एलिमेंट्स में सोना एक ऐसा एलिमेंट है जिसमें कोई इम्प्योरिटी नहीं होती है, वो असल अपनी उसको आप यानी चेंज नहीं कर सकते। तो सुब्हान अल्लाह ताला की वो ज़ात है जो हर ऐब हर बुराई से पाक है, किसी किस्म का कोई नुक्स कोई कमी नहीं है, ना तो आप कुछ उसमें बढ़ा सकते हैं ना कम कर सकते हैं। रब की ज़ात में वो ऐसी ज़ात है। रब्बी रब्बी, ये अब हमें अच्छी तरह ये पता है कि ये वो मेरा रब, ये वो इतना प्यारा मोहब्बत वाला सिगा है कि रब्बी मेरा रब। तो ये जो इसमें बड़ी अपनाहियत पाई जाती है। जो तो सुब्हान रब्बी, पाक है मेरा रब। रब आपको पता है कि परवरिश करने वाला होता है, हर तरह का ख्याल कर रखने वाला होता है, जर्रे जर्रे को पालने वाला होता है। अल अजीम, अल अजीम बड़ाई और ताकत वाला। अज़्म बेसिकली जो है ना अरबी में हड्डी को कहते हैं और आपको पता है कि हड्डी मजबूत होती है, तो वहीं से फिर अजीम है। तो सुब्हान रब्बी अल अजीम के पाक है मेरा रब अजमत वाला, जो बहुत बड़ाई वाला है, जो बहुत ताकत वाला है, जो बहुत मजबूत है। सबक हमें क्या मिलते हैं जी इस जिक्र से कि इस जिक्र में 4 बातें यहाँ पे क्लियर हुई हैं, उनको जरा हम डिटेल में देखते हैं कि मेरा रब हर ऐब से पाक है। नंबर 1 है वो जालिम नहीं है, नाइंसाफी करने वाला नहीं है। कुरान पाक में बार बार अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ कौमों का जिक्र करते हुए फरमाया जिनके ऊपर अज़ाब आए कि अल्लाह ताला ने उन पर जुल्म नहीं किया, उन लोगों ने खुद जुल्म किया अपने ऊपर। तो वो नाफरमानी में पड़ गए, तो अल्टीमेटली फिर उन्हें अल्लाह के अज़ाब को दावत दे ली। तो बेमकसद चीज़ों को पैदा नहीं किया उसने। तो अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि ये जो चीज़ है, ये जो जो समझने वाले वो जानते हैं कि अल्लाह ताला ने किसी चीज़ को बेमकसद पैदा नहीं किया है। इसमें किसी किस्म की कोई कमजोरी नहीं है। रब ताला हर तरह की नक्स कमजोरी से वो पाक है, उसको किसी का खौफ नहीं। खौफ भी एक नक्स है, एक कमी है जो इंसानों में मखलूकात में होता है, लेकिन रब ताला की ज़ात में नहीं है। उसका हर हुक्म बेहतरीन है, उसका हर अमल, उसका हर इरादा बेहतरीन है, उसकी हर तदबीर बेहतरीन है। तो कुरान पाक में आता है ना कि बहुत जगहों पे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उन्हें अपनी चाल चली, फिर रब ने अपनी तदबीर की। तो मेरी जिंदगी में जो भी आजमाइश आती है मुझे इस पर कोई शिकायत नहीं। हमें पता होना चाहिए कि अगर इंसान ये जाने कि हम एक एग्जामिनेशन हॉल में हैं और इस एग्जामिनेशन हॉल में
نئے نئے سوالات، نئی نئی آزمائشیں آتی رہتی ہیں، اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہوتی. تو انسان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس میں کرنا کیا ہے، ایک مومن کا ریئیکشن کیا ہونا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ پھر آزمائشیں بھی دور کر دیتے ہیں اور اس کو سرخرو کرتے ہیں. وہ رب ہے، یعنی پالنے والا، ہر چیز کا خیال رکھنے والا، ہمارے کروڑوں اربوں سیلز کو کنٹرول کرتا ہے، پل پل پرورش کرتا ہے، ہمارے کھانے کا نظام، خون کا نظام، ہر طرح ہمارا اٹھنا جاگنا، سونا جاگنا، سب اس نے ایک خیال رکھا ان ساری چیزوں کا. تو پھر یہ زمین و آسمان، یہ سارے سولر سسٹم، گلیکسیز، یہ اس کے حکم کے مطابق ہیں، ورنہ تو یہ اتنا بڑا سسٹم چل ہی نہیں سکتا. رزق دینے والا ہے جی، تو رزق بھی دینے والا وہی ہے، اللہ. تو اس کی خاطر لوگوں کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانے چاہیے، یا اس کی خاطر بڑی بڑی یا چھوٹی چھوٹی چیزوں پر کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ میری آیات کو کم دام پہ بیچتے ہیں. اس کا یہ مطلب ہے کہ انسان کمپرومائز کرتا ہے. وہ میرا رب ہے، اس میں کتنی اپنائیت ہے جی. کہ جیسے اگر ہم کہتے ہیں رب بھی میرا رب، تو ہم کہتے ہیں کتابی میری کتاب، اس سیکھے میں اپنائیت آ جاتی ہے. اسی طرح ہم لاہوری بھی کہتے ہیں، لاہوری جو لاہور والا ہے بڑا اس کو محبت ہے لاہور سے. تو اسی طرح رب بھی اپنے رب سے لگاؤ کا اظہار ہے جی. اس میں وہ عظیم ہے، ایسی بڑائی والا جس میں نہ تو کوئی، جس کو نہ کوئی جھکا سکتا ہے اور نہ ہی کوئی دباؤ ڈال سکتا ہے. تصور اور احساس کے ساتھ اس کو پڑھیے کہ جب آپ رکوع کی حالت میں ہوتے ہیں اور آپ کہتے ہیں سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، تو اس وقت یہ احساس اور تصور پیدا کیجیے اپنے اندر کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ پاک ہے میرا رب عظمت والا. کہ یہ اقرار ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ جو رب جس کی ہم عبادت کرتے ہیں، جو ہمارا معبود ہے، وہ ہر طرح کی قوت کا مالک ہے، اس میں کوئی کمزوری نہیں، ہر چیز اس کے قبضے میں ہے، تو ہم نے اسی سے مانگنا ہے. علم، دوسروں کو بتائیے، سمجھائیے. سمیع اللہ لمن حمیدہ، یہ بیسیکلی دیکھیں حمیدہ ہو ہے، اینڈ پہ ضمیر لگی ہوئی ہے کیونکہ ہم سٹاپ کرتے ہیں، اس لیے ہم کہتے ہیں حمیدہ. ورنہ سمیع اللہ لمن حمیدہ، یعنی سن لی اللہ نے، لمن اس کی، جس نے تعریف کی اس کی، یعنی اللہ کی جس نے تعریف کی. سمیع اللہ سن لی، سمیع، سمیع یہ ہم پڑھ چکے، سمیع شاید. اچھا ابھی آگے ہمارے جو فعل ہیں اس کے اندر سمیع اللہ، تو سمیع اللہ جب ملاتے ہیں تو سمیع اللہ بن جائے گا. سن لی اللہ نے، لی اور من، لی کا مطلب لیے ایک مطلب اس کا، اور من جس نے، تو لیمن جس، سن لی اللہ نے اس کی یا اس کے لیے سن لی جس نے حمیدہ اس کی تعریف کی. تو اردو میں ہمارے پاس یہ تھوڑا سا کوشچن ہوتا ہے کہ ہم اس کو ایک لفظ لگا لیں یا دوسرا لگا لیں. تو یہ سینٹینس کی پھر خوبصورتی کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ کوئی کتنا اچھا سینٹینس بنا کے تو ٹرانسلیشن کو اس کی مطابقت دے سکتا ہے. لیکن اصل حقیقت تو یہی ہے کہ جب تک عربی میں آپ اس کو نہیں سمجھیں گے، اردو میں کسی بھی لینگویج میں اس کی جو ادائیگی ہے یا اس کا حق ادا نہیں ہوتا. تو حمیدہ، حمیدہ تعریف کی ماضی کا صیغہ ہے، حمیدہ ضمیر ہے جی، حمیدہ اور یہ اٹیچڈ ضمیر ہے، ہمیں یہ معلوم ہے. تو تعریف کی اس کی کس کی؟ اللہ کی. سمیع اللہ لمن حمیدہ، سن لی اللہ نے اس کی جس نے تعریف کی اس کی. یہ اٹھتے ہوئے آپ کہتے ہیں. اور حمد، آپ جانتے ہیں کہ حمد کے دو معنی دیے جاتے ہیں، کہ ایک شکر ہوتا ہے اور ایک جو ہے وہ تعریف ہوتی ہے. تو اللہ سب کی سنتا ہے، مگر یہاں حمد کرنے والوں کے لیے خاص ذکر ہے کہ جو اللہ کی حمد کرے گا اس کی اللہ سن لیتے ہیں. سب کی سنتے ہیں، لیکن یہ پھر لوگ پریورٹی پہ آ جاتے ہیں جو تسبیحات کرتے ہیں، جو اللہ کی
तारीफ बयान करते हैं, जो अल्लाह से जुड़ के रहते हैं और अपना ताल्लुक सजदों में और सजूद में और रुकूअ में और क़याम में और अपने अमाल में और अपनी यकीन ईमान में अल्लाह से जोड़े रखते हैं। तो इसकी पूरी शौक से हम्द करनी चाहिए। ये अल्लाह की तारीफ जब करें तो दिल की अथाह गहराइयों से लेके आएंगे। जुबान की जो है ना खाली लिप सर्विस, इससे थोड़ा सा नीचे उतरना चाहिए, अपने दिल तक जाएं और वहां से इसको उठाएं अल्लाह की तारीफ को। तो फिर इसके जवाब में फिर रब्बना वलकल हम्द जब हम उठते हैं वो भी कहा जाता है। तो अल्लाह ताला हमारी हम्द करने का मोहताज नहीं, हम ही मोहताज हैं। हम जब उसकी तारीफ करेंगे, उसकी हम्द करेंगे तो ये हमारे ही लिए बेहतर है, क्योंकि उसने ही हमें तरीक़ेकार बताए हैं अपनी अंबिया के थ्रू, अपनी किताबों के थ्रू, कि ऐसे करोगे तो फिर अल्लाह ताला की रज़ा हासिल होगी। तो इसका फ़ायदा हमें ही मिलेगा बेसिकली। समी अल्लाहु लिमन हमिदा, इसको सीखिए और सिखाइए, यानी अल्लिम, दूसरों को भी बताइए कि ये बहुत गहरी बात है कि जो अल्लाह की हम्द करेगा अल्लाह उसकी सुन लेगा। रब्बना वलकल हम्द, रब्बना हमारी परवरिश करने वाला। जैसे हम पहले बार बार रब की बात कर चुके हैं कि रब्बना हमारी परवरिश करने वाला, हमारे जिस्मों के एक एक जर्रे को पालने वाला। तो ना ये ज़मीर है ना वाली, और इसका मतलब है कि हमारी। वा ला और का, ये तीन हरूफ हैं जी। वा ला का, और लिए तेरे, वाला का, ये ऐसे है। वाला का, और ये हमने जब लाम के साथ ज़मायर लगाए थे तो वहां पे वाला का हमने देखा था। तो रब्बना वलकल हम्द, ऐ हमारे रब, तेरी, तेरे ही लिए हर किस्म की तारीफ है। अब तो इसके आप फिर मुख्तलिफ तरीकों से तर्जुमे देखते हैं, कहीं और लगा होगा, कहीं और को किसी और तरीके से कंपनसेट कर लिया गया होगा, लेकिन तर्जुमे के मफहूम में आपको वो बातें मिलेंगी। तो रब्बना वलका अलहम्द, अलहम्दु, हर किस्म की तारीफ, तमाम तारीफें, शुक्र। और जब हम कहते हैं अल्हम्दु, तो इसका एक मतलब ये भी होता है कि जितनी भी, यानी पूरी जिन्स है तारीफों की, हर तरह की तारीफ जो है या अल्लाह तेरे लिए है। और शुक्र इसका एक दूसरा मतलब है, वो भी इसके अंदर है कि या अल्लाह तारीफें भी तेरी हैं, शुक्र भी तेरे लिए है, सारे का सारा। असबाक हमें क्या मिलते हैं जी? रब्बना कहते हुए दिल से खुद ब खुद अल्लाह की तारीफ और शुक्र के अल्फाज लिखें। जब भी आप रब्बना कहें ना, तो आगे इतनी अपनाहियत और इतनी मोहब्बत के साथ हो कि ए हमारे रब, सब तारीफें तेरी हैं, सारे शुक्र तेरे हैं। ये कलमे इंसान के दिल से उठे, पूरे दिल और जज्बात से अल्लाह की तारीफ और शुक्र करें। दूसरों को भी बताइए इसके बारे में। अल्लम, रुकू का एक और जिक्र है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रुकू से सर उठाते तो कहते, समी अल्लाहु लिमन हमिदा, रब्बना वलकल हम्द। और ये दुआ है इसके साथ जी, तो ये भी मसनून है, लेकिन इस दुआ का जो मतलब है वो बहुत ज़बरदस्त है। तो इसको भी देख लेते हैं। मिल्ल समावाति व मिल्ल अर्दि व मिल्ल मा बैनहुमा व मिल्ल मा शीता मिन शैइन बादा। ये मिल्ला, मिल कुरान पाक में बहुत जगहों पर मिलेगा आपको। तो मिल बेसिकली मिला होता है भर कर, किसी चीज को भर देना। तो जैसे हम कहते हैं ना कि पेट भर कर, मिल बतन, मिल जेबिन, मिल समाई, मिल कौबिन, यानी जेब भर कर, आसमान भर कर, कप भर कर, तो भर देना किसी चीज को। तो मिल समावाती, आसमानों के बराबर, यानी जो तारीफ है रब ताला की, ये क्या है? नबी सल्लम फरमाया करते, आसमानों के भरने के बराबर, यानी पूरे आसमानों जितने भी हैं सबको भर दिया जाए। इस 7 आसमानों के नीचे जो कुछ है सब कुछ भर दिया जाए। तो मिल अर्दी, और जमीन को भी भर दिया जाए। वो मिल मा बैनहुमा,
اور بھر کر جو ان دونوں کے درمیان ہے ان کو بھی بھر دیا جائے. تو اتنی زیادہ جو تعریفیں ہیں اس انداز سے، یہ ہے وہ جو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے تعریف نکلے انسان کے، تو اس انداز میں پھر بیان ہوتی ہے. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مسنون دعا ہمیں معلوم ہے. یہ ہمیں اپنے اذکار میں، اپنے رکوع میں شامل کر لینی چاہیے. تو سماوات، آسمان، بہت سارے آسمان. تو اسی طرح جو ہے وہ الارض زمین کہتے ہیں. تو زمین کو بھر کر، بینہما ان دونوں کے درمیان. یہ ہما جو ہے یہ دو کے لیے استعمال ہوتا ہے عربی میں. تو بینہما درمیان ان دونوں کے، اس کو مثنیٰ کہتے ہیں. انشاءاللہ آگے سیکھیں گے اس کو. وَمِلْءَ مَا شِئْتَ، اور بھر کر وہ تمام چیزیں جو شیتا تو چاہے. شاء یشاء، اس سے یہ آیا ہے شیتا، جو تو چاہے وہ بھی. یعنی زمین و آسمان تو ہمیں پتہ ہے نا ہمارے سامنے ہے. اس کے علاوہ رب تعالیٰ جو ہمارے سامنے نہیں ہے، مخلوق کے سامنے نہیں ہے، اور جو تو چاہے وہ بھی پورا بھر دیا جائے تیری تعریفوں کے ساتھ. من شیء، کسی چیز میں سے، یعنی کوئی بھی چیز جو تیرے نالج میں ہے، ہمارے نالج میں نہیں ہے، وہ بھی بھر دی جائے تیری تعریف. تو شیء چیز، اشیاء بہت ساری چیزیں. بعد یعنی زمین و آسمان بھر گئے، پھر اور جو بھی یا اللہ ایسی کوئی چیز ہے، جگہ ہے جو تیرے نالج میں ہے، وہ بھی بھر دی جائے. تو آپ یہاں پہ آپ دیکھیں کہ اس تعریف کو رب تعالیٰ کی اگر ہم یہ انداز اپنائیں اس گہرائی سے رب کی تعریف کرنے کا، کھل کر تعریف کرنے کا، تو اس کے جو ثمرات ہیں وہ بہت زبردست ہوں گے. اور ابھی آپ اس کو تھوڑا سا سائنٹیفکلی بھی اگر ہم دیکھیں تو جو نئی سٹڈیز ہیں وہ بھی یہ کہتی ہیں کہ جو شکر گزاری ہے نا، جو گریٹیٹیوڈ ہے، یہ بڑی زبردست چیز ہے خوشگوار زندگی کے لیے. اگر آپ شکر گزاری کو اپنائیں گے تو آپ کی زندگی میں خوشیاں آئیں گی. تو اللہ تعالیٰ تو قرآن پاک میں پہلے فرما چکے کہ شکر کرو گے تو اور دوں گا اور نوازوں گا. تو جو کامیابی سکھاتا ہے، یعنی سکسیس ٹرینرز جو ہیں، وہی کہتا ہے جی کہ رات کے سوتے ہوئے اپنے پورے جسم کو شکر میں ڈبوئے، جیسے کہ ایک ایک ذرہ شکر میں ڈوب جاتا ہے، تیر رہا ہو، شکر میں تیر رہا ہو. وہ شکر کا انداز ان کا اپنا ہے. ہمارا جو شکر کا انداز ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھا دیا ہے کہ شکر کیسے کرنا ہے. تو سارا آسمان، ساری زمین اور جو ان دونوں کے درمیان ہے، سب کچھ شکر سے بھر ہوتی ہے. یہ دیکھیں اتنی زبردست بات ہے. ہمیں تو یہ اتنے یعنی 14.5 سال پہلے چیزیں بتا دی گئی. آرام کی زندگی میں تو شکر کرنا آسان ہے، لیکن ذرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جائزہ لیجئے. اگر آپ سیرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھیں، جو کہ ضرور پڑھنی چاہیے، تب آپ کو قرآن کی بھی صحیح انڈرسٹینڈنگ آتی ہے. تو ساری زندگی آزمائے گئے، بے حد ستائے گئے، یکے بعد دیگرے بے پناہ مشکلات کا سامنا تھا ان کی زندگی میں. اور کئی دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ مہینوں گھر میں کھانا نہیں پکتا تھا، چولہا نہیں چلتا تھا. پھر پیٹ پہ پتھر باندھنا، یہ مشہور واقعات میں سے ہے. اور یہ واقعی بہت پیچھے آپ چلے جائیں سارے انبیاء کے ساتھ، کوئی مار دیے گئے، کوئی ذبح کیے گئے، کوئی کاٹے گئے، کوئی. تو بہت آزمائش تھی اللہ کے. پھر جو جتنے زیادہ پیارے بندے ہوتے ہیں ان پر پھر آزمائش اس دنیا میں مشکل ٹیسٹ ہوتا ہے نا. کہ اگر آپ ایگزام میں دیکھ لیں، ایک ٹیچر کو یہ پتا ہو کہ یہ کلاس میں 5 بچے ایسے ہیں جو کہ بہت ہی لائق ہیں، اور وہ ان کے لیے ان کو چاہتا ہے کہ اور سیکھیں، تو ان کو اور زیادہ پھر نالج دیا جاتا ہے، اور ان کا ٹیسٹ بھی پھر اس طرح دیا جاتا ہے. جو نارمل ایوریج ہے وہ پھر ایوریج میں چلتا جاتا ہے. تو اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے شکر اور تعریف تمام کائنات کو بھر دینے کے برابر کرنا چاہتے تھے. یہ ہوتا ہے کہ جب آپ پہ آزمائش آئے، خوشی میں تو سارے جھوم اٹھتے ہیں. جن نے کبھی رب کا نام نہیں لیا تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ جب وہ مشکل میں پھنستے ہیں، بھنور میں پھنستے ہیں، موجوں کی درمیان پھنس جاتے ہیں،
تو اللہ کو پکارتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ انہیں خشکی میں اتار دیتا ہے تو پھر بھول جاتے ہیں جیسے کبھی پکارا ہی نہیں رب تعالیٰ کو۔ تو دعا کا آخری جملہ ہے وَمِلْءَ مَا شِئْتَ مِنْ شَيْءٍ بَعْدُ، زمین و آسمان کے بعد جو تو چاہے وہ بھی بھر دے۔ یہ شکر کے جذبات کی عظیم ترین سطح ہے۔ گویا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ، اگر زمین و آسمان سے بڑھ کر مجھے کوئی چیز معلوم ہوتی تو جو آپ کو پسند ہوتی تو میں آپ اس کو بھی بھر دیتا آپ کے شکر ادا کرنے سے، میں اتنا کوشش کروں۔ تو آپ نے جو شکر کے جذبات کو پیدا کرنے کی اس ذکر میں تعلیم دی ہے، اس کی دھول تک بھی یہ دنیا کے جو ٹرینرز ہیں یہ نہیں پہنچ سکتے ہیں۔ تو ہمارے پاس تو بہت زبردست قسم کا مینول موجود ہے جی۔ اس مینول کو قرآن کی شکل میں بس اس کو پڑھنا، سمجھنا ہے اور اپنی زندگیوں میں اتارنا ہے۔ سجدے کی تسبیح ہے جی سبحان ربی الاعلیٰ، یہ اب اس سے ایک اگلا سٹیپ ہے کہ ہم نے سبحان ربی العظیم، اب سبحان ربی الاعلیٰ، پاک ہے میرا رب سب سے بلند۔ ہم اس کو سیکھ چکے ہیں یہ سبحان ربی، تو ہم الاعلیٰ پہ جاتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں الاعلیٰ سب سے بلند، دیکھیں جیسے ہوتا ہے نا کبیر، کبیر سے اکبر ہوتا ہے، اور الاکبر جب کہیں گے تو اس کا مطلب سب سے بڑا، ٹھیک ہے، یہ سب سے بڑا ہوگا۔ تو جیسے ہم نام بھی، ہمارے ہاں کبیر بھی نام ہوتا ہے، اکبر بھی ہوتا ہے، یہ نام تو ہو سکتا ہے لیکن الاکبر نہیں کہہ سکتے۔ الاکبر یہ پھر اللہ تعالیٰ کی ذات ہوگی۔ اسی طرح صغیر ہے، اصغر ہے، الاصغر سب سے چھوٹا، مائنیوٹ، اونچا، علی، اعلیٰ، الاعلیٰ۔ تو اعلیٰ جیسے ہم کہتے ہیں اعلیٰ ایک بہت چیز ہے، بہت اعلیٰ ہے، ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں اعلیٰ، بہت اعلیٰ۔ اب وہ اعلیٰ کیا ہے کہ بہت بڑھیا چیز ہے، بہت اچھی چیز ہے۔ تو یہاں پر الاعلیٰ آئے گا کہ ہاں the bigger one, the highest one۔ سبحان ربی الاعلیٰ، پاک ہے میرا رب سب سے بلند۔ سجدے کی حالت میں آپ بیسیکلی اللہ کے سب سے قریب ہوتے ہیں، اور اس وقت آپ یہ دعا کر رہے ہوتے ہیں کہ میرا رب سب سے بلند ہے، میں سب سے نیچے ہوں۔ یعنی آپ ایک انسان زمین کے اوپر اپنی ناک اور ماتھا اور ساری 7 ہڈیاں لگائے بیٹھا ہے، اور پھر اس وقت وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرا رب سب سے، میں سب سے نیچے ہوں، میرا رب سب سے اوپر ہے، سب سے اونچی جگہ پہ ہے، تو مکمل سپردگی ہے۔ تو ان کو تصور اور احساس کے ساتھ پڑھیے، اس کی پاکی، اس کی ربوبیت، اپنائیت سے کہ وہ میرا رب ہے، اس کی بلندی کو۔ تو پہلے 3 کا ذکر سبحان ربی العظیم میں آ چکا ہے، اور یہاں پر جو ہے اعلیٰ یعنی سب سے اونچا، سب سے بلند، میں اپنا سر زمین پہ اور وہ سب سے اوپر۔ تو بندہ اللہ کے سب سے قریب اسی حالت میں ہوتا ہے، سجدے کی حالت۔ دنیا میں کامیابی اور خوشگوار زندگی گزارنا ہے تو مثبت رویہ، پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہر چیز کے بارے میں، یہ نہیں کہ یہ کیوں ہو گیا، وہ کیوں ہو گیا، کاش ایسا نہ ہوتا، کاش ویسا نہ ہوتا۔ ایک پازیٹیو رویے کے ساتھ چلتے جائیں، اور شکر جو ہے وہ بیسیکلی پازیٹیو رویہ پیدا کرتا ہے۔ تو ہماری نماز کا قیام الحمدللہ سے شروع ہوتا ہے، اور پھر جب ہم ختم کرتے ہیں تو الحمدللہ کو ختم کرنے میں جو ہمارا اختتام ہے الحمدللہ رب العالمین کا، اس میں پھر ہم اللہ تعالیٰ کی جب جاتے ہیں رکوع میں تو پھر ہم اللہ تعالیٰ کی جو بڑائی ہے اس کو بیان کرتے ہیں، اور پھر سجود میں ہم روزانہ 200 سے زیادہ بار تسبیح پڑھتے ہیں۔ جو تسبیح ہے سبحان ربی الاعلیٰ، نماز میں سب سے زیادہ ذکر سبحان ربی کا ہے، سبحان ربی، سبحان ربی، سبحان ربی، یہ 200 سے زیادہ بار ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جو بھی بات ہم سے یعنی دہرانا چاہتا ہے، ابھی کیوں اللہ تعالیٰ ہم سے دہرانا چاہتا ہے؟ کیونکہ یہ بات ہی ایسی ہے، اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے، تو اس لیے ہم اس کی ریپیٹیشن میں جاتے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ کم از کم 3 دفعہ تو ہم پڑھتے ہیں،
ऑड में आप ज़्यादा भी जा सकते हैं, 5 दफ़ा, 7 दफ़ा, 11 दफ़ा, इस तरह आप कर सकते हैं। तो तस्बीह करते वक्त हम झुक जाते हैं और ज़मीन पर अपना सर रख कर पढ़ते हैं, और वो भी रब्बी कहकर अपनाहियत का एहसास उसमें आता है। वही पॉजिटिव एटीट्यूड आपने बनाना है। अल्लाह ताला जो भी करता है इसमें ऐब नहीं, ये आपने याद रखना है। हालात हमारा इम्तिहान होते हैं, और कुछ हमारी अपनी गलतियों का नतीजा है। देखिए, बहुत सारी चीज़ें तो हमारा इम्तिहान होती हैं, और बहुत सारी चीज़ें हम खुद अपने ऊपर ले आते हैं कि हम कुरान और सुन्नत को फॉलो नहीं करते हैं। हम बेसिकली दुनिया में जो रहने के बेसिक रूल्स हैं, हम उनको भी फॉलो नहीं करते हैं, तो वो फिर हमारी अपनी पैदा किए हुए हालात होते हैं। तो हर हाल में इन पर सब्र करते हुए जितना हो सके अच्छा काम करने की तौफीक कोशिश हासिल करनी चाहिए, और अल्लाह से तौफीक मांगनी चाहिए। इसी में कामयाबी का राज है। तो अल्लाह लोगों को सिखाइए, अपनी ज़िंदगी में लाइए। ए अल्लाह, मेरी मदद फरमा ताकि मैं अपनी ज़िंदगी में हर आजमाइश को कबूल कर सकूं, और तुझसे कोई शिकायत ना हो। मैं कभी ये ना कहूँ कि मेरे साथ ये क्यों हुआ, वो क्यों हुआ। अपना एहतिसाब कीजिए कि ये शिकायत नहीं होनी चाहिए। इंसान को अपने अंदर ये जज्बा खुद पैदा करना चाहिए कि मैं अल्लाह को जो शुक्र है वो किस अंदाज में अदा करता हूँ। हालात कैसे भी हो, इंसान के फलां हो गया, मेरी फलां चीज़ ठीक नहीं, फलां सही नहीं है, इस तरह की कोई जो बातें इंसान को करनी चाहिए नहीं। तो इस पैगाम को फैलाएं और लोगों को बताएं कि हमेशा अल्लाह से दुआ करते रहें और उसका शुक्र अदा करते रहें। प्लानिंग, जाहिर सी बात है, प्लानिंग इसका हिस्सा है कि हमने प्लानिंग भी करनी है कि हम कैसे इसको लेके चलेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। नमाज के जरिए सबक नंबर 7B में आपको खुशामदीद। अल्फाज की किस्में और हर्फ जर ये जारी है। आज हम इला, मा, इंदा इंशाल्लाह सीखेंगे, और TPI के जरिए सीखेंगे, यानी सुनते, देखते, सोचते, बोलते, बताते हुए, दिल से करते हुए और मिलकर करते हुए। कलमे की किस्में आपको पता है जी, 3 किस्में हैं, और इस्म, फेल और हर्फ होता है, और अभी हम हर्फ के ऊपर जो है वो बात कर रहे हैं। रब्बि ज़िदनी इल्मा, दुआ कर लीजिए अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला ताकि हमारे इल्म में इजाफा फरमाए। आज का जो सबक है वो हम इला, मा और इंदा सीखेंगे, और इनको हम फिर जो अटैच्ड ज़माइर हम सीख चुके हैं उन ज़माइर के साथ इनको हम मिला के अपने टेबल्स बनाएंगे। तो इला, मा, इंदा। सबसे पहले इला, इसको आप लेंगे और इसको आप याद रखेंगे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इससे कि जो हम जब कभी नुकसान हो जाए तो हमें हुक्म है कि हम ये पढ़ा करें कि बेशक हम अल्लाह ही की तरफ हैं और के लिए हैं, और हमने उसी की तरफ लौट के जाना है। तो इलैहि राजिऊन, तरफ उसके, उसी की तरफ लौट के जाना है हमने। तो अगर इस पूरा टेबल हम करें तो अलैहि, उसी की तरफ, अलैहिम, उन सब की तरफ, इलैका, आपकी तरफ, इलैया, मेरी तरफ, इलैकुम, आप सब की तरफ, और इलैना, हमारी तरफ। तो ये टेबल आपका इस तरह यूज हो जाएगा। अगर आप इलाह जो सबसे ऊपर है, इलाह के लिए टेबल बनाएंगे तो ऐसे बनेगा। अब नंबर 2 पे है मा। इन्नल्लाहा मा साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो मा मतलब साथ, तो माहू उसके साथ, माहुम उन सब के साथ, मा का आपके साथ, माई मेरे साथ, माकुम आप सबके साथ, और माना हम हमारे साथ। और थर्ड वाला है जी इंदा। इंदा का मतलब होता है पास। अगर हम कहें कि कम रियालन इंदक, इसका मतलब है कि कम रियालन इंदक,
کہ تمہارے پاس کتنے پیسے ہیں، آپ کے پاس کتنے ریال ہیں. تو اندہو اس کے پاس، اندہم ان کے پاس، اندکا آپ کے پاس. یہ کائنڈلی اپنا جو نام ہے وہ رکھیے. اب بتائیے صحیح والا، تاکہ یہ اچھا ہینڈ ریز ہوا تھا بھی. اوکے اٹس اوکے. تو اندہم اس کے پاس، اندہم ان سب کے پاس، اندکا آپ کے پاس، اندی میرے پاس، اندکم آپ سب کے پاس، اور اندنا ہمارے پاس. یا عربی بول چال میں ہم اگر میں اگر آپ سے کہتا ہوں کہ حل عندہ قلم، تو آپ جواب میں کہیں گے کہ نعم عندہ قلم، یعنی حل عندہ قلم، کیا اس کے پاس پین ہے یا قلم ہے؟ آپ کہیں گے نعم عندہ قلم. اسی طرح حل عندہم قلم، کیا ان کے پاس قلم ہے؟ نعم عندہم قلم. یہ آپ جانتے ہیں اس میں. اسی طرح اگر آپ سے کہیں کہ حل عندک قلم، نعم عندی قلم. حل عندکم قلم، نعم عندنا قلم. تو یہ ماشاءاللہ آپ اس کی پریکٹس کرتے بھی ہوں گے اور جانتے ہیں اس چیز کو بہتر طریقے سے. تو یہ ان تین جو آپ کے حروف تھے، ان کو جو ضمائر کے ساتھ جب ملایا، اٹیچ ضمائر کے ساتھ، تو آپ کے یہ تین ٹیبل بنیں گے، اور یہ آپ اپنی پریکٹس میں ماشاءاللہ کر سکتے ہیں. یہ پہلے والا جو ٹیبل ہے علیہ والا، یہ کون ہمیں ایک دفعہ پریکٹس کروانا چاہیں گے؟ علیہ جی پلیز ضمیر صاحب کروائیے پریکٹس پلیز. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام. الیہ اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، الیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، الیکم آپ سب کی طرف، الینا ہماری طرف. یہ دوسرا بھی بہت کرا دوں؟ نہیں، یہ والا آپ کروا دیں، کسی اور کو کوشش کرتے ہیں، ورنہ پھر آپ کروا دیجیے گا. کوئی اور جی پریکٹس کروانا چاہیں گے دوسرے والے ٹیبل کی؟ جی سسٹر آسیہ پلیز پریکٹس کروا دیں. لاہو اس کے ساتھ، ماہم ان سب کے ساتھ، ماں کا آپ کے ساتھ، مائی میرے ساتھ، ماکم آپ سب کے ساتھ، مانا ہم ہمارے ساتھ. بہت شکریہ سسٹر. سسٹر مہویش آپ تھرڈ والا ٹیبل آپ کروا دیں پلیز. یس سر. ہندو اس کے پاس، عندہم ان سب کے پاس، عندکا آپ کے پاس، عندی میرے پاس، عندکم آپ سب کے پاس، عندنا ہمارے پاس. بہت شکریہ ماشاءاللہ، بہت اچھے. اچھا یہ اب آپ دیکھیے کہ یہ تقریباً 1100 بار آئے ہیں یہ والے جو حروف ہیں قرآن پاک میں. الہ، ان اللہ، ان للہ و ان الیہ راجعون، یہ آپ یاد رکھیں گے. اس سے طرف، مع، ان اللہ مع الصابرین. اور اسی طرح جو ہے اندہ آپ یاد رکھیں گے کم، ریالن اندہ. تو ان کو جب آپ ضمائر کے ساتھ اٹیچ کرتے ہیں تو یہ تقریباً 1100 بار قرآن پاک میں آئے ہیں. حل اللہ مع، کیا اس کا کوئی ترجمہ کیا ہوگا؟ حل کیا اللہ مع، اللہ اس کے ساتھ ہے؟ کیا اللہ اس جی کے ساتھ ہے؟ بالکل، اس کا جواب ہوگا نعم اللہ معہ. اسی طرح باقی جو سارے سیغے ہیں، حل اللہ معک، نعم اللہ معی. حل اللہ معکم، نعم اللہ معنا، اللہ معنا. لا تحزن ان اللہ معنا، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ غار ثور میں جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق کو یہ فرماتا. اچھا پچھلے سبق میں ہم نے دیکھا تھا کہ ہم بھول جاتے ہیں ایک وہ پورا کہ ہمیں ریپیٹ کرنا چاہیے، ریپیٹیشن. اب ہم یاد رکھنے کی جو نظام ہے اس کو سیکھتے ہیں. ہم نے کل بھی بیسیکلی یہی کیا تھا کہ ہمیں دہرانے کی، ریپیٹیشن کی ضرورت ہے. تو ریپیٹیشن آپ اگر جب یاد کرنے کے فیس میں ہوتے ہیں تو ہر گھنٹے بعد کریں، ایک دن بعد کریں، ایک ہفتے بعد کریں،
चौथा आपकी रिवीजन जो होगी 1 महीने बाद होगी और 5वीं 6 महीने बाद। तो ये अगर प्रोसेस आप करेंगे तो फिर आप भूलेंगे नहीं, ये बहुत ज़रूरी है। अपने जो दोहराने के तरीक़ेकार हैं वो आसान है, आपके 7 होमवर्क हैं, वो जो स्लाइड आती है जिसमें आपने ज़ुबानी कुरान पाक की तिलावत करनी है, देख के करनी है। फिर आपने जो है वो वीडियोस को देखना है, फिर आपने जो है वो अपने साथियों के साथ डिस्कस करना है। तो ये फिर आप जो कुरान पाक में सूरतें पढ़ते हैं उनके ऊपर गौर व फिक्र करना है। तो ये सारे होमवर्क बहुत आसान हैं, तो इनकी प्रैक्टिस आप ज़रूर करें। और फिर आपका जो होमवर्क है आज इंशाल्लाह जो नेक्स्ट होमवर्क है वो आज शाम तक शेयर कर दिया जाएगा, तो इनको भी आप ज़रूर करते रहें साथ साथ में। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी, सबक नंबर 7 के इख्तिताम तक हम लोगों ने टोटल 80 अल्फाज सीख लिए हैं जो कुरान पाक में 26,000 से ज़्यादा बार आए हैं। ये वो वाली होमवर्क वाली स्लाइड है जो मैं आपसे कह रहा हूँ, इसको ज़रूर देखिए और इसमें ये दुआ ज़रूर कीजिए अपनी क्लास के लिए भी कि अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में हमारी मदद फरमा, और फिर अपनी पर्सनली ज़ात के लिए भी कि रब्बी ज़िदनी इल्मा, कि अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा फरमा, मुझे और दे इल्म। वोकैबुलरी कार्ड बहुत ज़रूरी है, इसको देखें, आपके लिए बहुत आसानी होगी। 232 टोटल अल्फाज हैं और इनको रिपीट करने से, याद करने से आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी। फिर टीचर बनिए, ज़रूर प्रैक्टिस करें, जो सीखते हैं अपने घर में प्रैक्टिस शुरू कर दें, उनको सिखाएं एज अ टीचर। और फिर इंशाल्लाह एक टाइम आएगा कि आप ट्रेनिंग लेंगे प्रॉपर और फिर आप आगे सिखाएंगे लोगों को। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान पाक को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।